بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعوه إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ صدق اللہ مولانا العظیم بزرگو بھائیو اور عزیزو اور میری بہنوں اور بچی آپ کو معلوم ہے کہ مشرقین مکہ کا بالخصوص اور مشرقین عرب کا بالعموم رویہ زیر بحث ہے وہ جس طرح کے طور اتوار اختیار کر چکے ہیں وحی الہی کے مقابلے میں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے جس طرح کے سوالات کرتے ہیں یا اعتراضات کرتے ہیں ان میں سے ایک ایک بات کا ذکر قرآن کریم کر رہا یہ جو اس سے پہلے ہم نے آیت پڑھی ہے اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے سامنے جب وہ بے بس ہو کے رہ گئے اور کوئی ان سے جواب بن نہ پڑا, تو پھر انہوں نے جیسے تنگ آیا ہوا آدمی دوسرے کو پریشان کرتا ہے, تو انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جس عذاب سے آپ ہمیں ڈراتے رہتے ہیں وہ عذاب آ کیوں نہیں جاتا, لے آئیے اسے. اس کا جواب دیا گیا. اب یہ جو آیت اس وقت ہمارے پیش نظر ہے, اس میں ایک خاص حوالہ ہے, اگر آپ ذہن میں رکھیں تو پھر یہ بات زیادہ واضح ہو جاتی ہے. حوالہ یہ ہے کہ اس سے پہلے 11 اور 12 نمبر آیت میں اشارہ ہے اس زمانے میں اس قحط کی طرف جو مشرقین مکہ پر بڑی شدت سے آیا تھا, یعنی مکہ میں بڑا شدید قحط پڑا اور کئی سالوں تک بارش بالکل نہیں. چنانچہ وہ لوگ جب بالکل بے بس ہو گئے, بلبلا اٹھے, تو خود ان میں سے بڑے بڑے لوگوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ دیکھیے آپ کے سامنے آپ کی قوم مر رہی ہے, تو آپ اپنے اللہ سے دعا کیوں نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ یہ عذاب ہم سے ٹالے. حضور ان کو توجہ دلائی تھی کہ یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کا انجام ہے, کہ تم نے اپنے کرتوت بجائے بدلنے کے پہلے سے زیادہ بگاڑ لیے ہیں, تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خدا نے ایک چھوٹی سی گرفت کی ہے تمہاری, اس سے تم اندازہ کر سکتے ہو کہ اس سے بڑی گرفت بھی آ سکتی ہے اور پھر آخرت کا عذاب تو بہت شدید ہے. انہوں نے سمجھا کہ یہ اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے ہے, تو اللہ کا رسول اگر دعا کرے گا تو یہ عذاب ہم سے ٹل سکتا ہے. تو ابو سفیان اور بعض دوسرے لوگوں نے آپ سے دعا کرنے کے لیے کہا, تو حضور نے یہ سوچ کر دعا مانگی کہ اللہ یہ مصیبت ٹال دے تو شاید یہ لوگ اسلام کی طرف آ جائیں. لیکن اس کے برعکس جو انہوں نے رویہ اختیار کیا, اس کی یہاں خبر دی جا رہی ہے, اور یہ رویہ ایسا ہے جو صرف ان کے ساتھ مخصوص نہیں ہے, تمام کافر قوموں کا ہمیشہ یہی حال رہا جب بھی ان کی طرف اللہ کے رسول آئے ہیں. لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ رویہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی مسلمانوں میں بھی پیدا ہو چکا, باوجود اس کے قرآن ہمارے سامنے ہے اور ہم یہ چیزیں پڑھتے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس کا کیا کیا جائے گی, چیزیں ہمیں پیدا ہو چکی. مثلا ایک بات جس کی طرف میں نے ابھی اشارہ کیا ہے کہ جب ان لوگوں پر, اور اسی کا ذکر ہے یہاں, کہ جب ان لوگوں پر کوئی مصیبت آتی ہے پھر وہ پہلے طور پر ممکن طریقوں سے کوشش کرتے ہیں کہ اس مصیبت سے بچ نکلے, لیکن جب وہ مصیبت ٹلتی نظر نہیں آتی تو پھر سمجھ لیتے ہیں کہ اس مصیبت سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے سوائے اس کے اللہ کرم کرے. اس میں آگے چل کر بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ عام مصیبتوں میں یا عام حالات میں اپنے بتوں سے یا مظاہر فطرت سے, مظاہر قدرت سے, کبھی جنات سے, کبھی فرشتوں سے مدد مانگتے تھے. اللہ کا قانون ہے کہ بہت ساری چیزیں ایک وقت کے ساتھ ساتھ خود بخود حل ہوتی جاتی ہیں. ہم اس کو نہیں جانتے کب جا کے حل ہونے والی ہیں, لیکن اللہ تو جانتا ہے. تو چونکہ انہیں خود بخود حل ہونا ہے, تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے ان شرکاء ہیں جو ہم نے اللہ سے شریک بنا رکھے ہیں, ان کی وجہ سے یہ کام ہوا. لیکن جب وہ کسی بڑی مصیبت پہ قابو آتے تھے اور پھر جب وہ مصیبت ٹلتی نظر نہ آتی تو پھر ان کو یقین ہو جاتا کہ اب تو جو حکم اور حاکمین ہے اسی کو پکارنا پڑے گا. چنانچہ پھر ان کے سارے شرکاء دھرے رہ جاتے, بظاہرات پہ اللہ کو پکارتے. تو اللہ فرماتا ہے کہ جب ہم ان کو سے وہ مصیبت دور کر دیتے, جب تک مصیبت میں گرفتار رہتے تو نہایت اخلاص سے اللہ کو پکارتے, لیکن جب ہم ان سے وہ مصیبت دور کر دیتے تو پھر اچانک ان کے پڑھے لکھے لوگوں میں, دانشوروں میں عجیب باتیں پیدا ہو جاتی. جب پہلے تو اس بات پر کم از کم چپ ہی رہتے تھے کہ ہاں ہو سکتا ہے یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہی ہو یا اللہ کی ناراضی کا سبب ہو, لیکن پھر وہ اس کی تعویلیں کرنے لگتے کہ نہیں نہیں یہ بات اس طرح ہے, یہ کام ہمیشہ پہلی امتوں میں بھی ہوتے رہے ہیں, پہلے بھی ایسے حالات پیدا ہوتے رہے, یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے, یہ چیز وہ ہے جو بالکل ہمارے اندر بھی ہے. یہ بھی آپ کے سامنے زلزلہ آیا, کچھ بھلے لوگوں نے, علماء نے یہ توجہ دلائی کہ ایسی جو بڑی مصیبتیں اجتماعی شکل میں آتی ہیں یہ اللہ کی ناراضی کا اظہار ہوتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ عذاب ہو, کبھی آزمائش بھی ہوتی, کبھی عذاب بھی ہوتا, لیکن اس امت پر چونکہ اجتماعی عذاب نہیں آئے گا, جزوی عذاب آئیں گے, ان جزوی عذابوں میں سے ممکن ہے یہ کہ عذاب ہو. تو ہمیں اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے, گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے, توبہ کرنی چاہیے. تو اگر آپ نے اس زمانے میں, وہ زیادہ لمبا عرصہ تو نہیں گزرا, چند مہینے پہلے کی بات ہے, اگر آپ نے ان دنوں کے اخبارات پڑھے ہیں تو آپ کو یہ بات یاد ہوگی کہ کتنے ہمارے کالم نگاروں نے فوراً اس پر لکھنا شروع کیا, ان کو یہ بات بہت ناگوار گزری کہ کہیں ان کو واقعی توبہ کی طرف نمائل کر دیا جائے. تو اگر یہ لوگ توبہ کرنے لگے تو اس کا مطلب یہ کہ ان کے دل و دماغ میں اللہ کی حاکمیت چھا جائے اور دینی احساسات توانا ہو جائیں گے, تو اس سے دین کو فائدہ پہنچے گا, بے دینی کو نقصان ہوگا. تو یہ چونکہ یہ لوگ خواہی نہ خواہی شیطان کے چاکر ہیں, اس کی ایجنٹی کا فرض انجام دیتے, اس لیے جناب انہوں نے دھڑا دھڑ کالم لکھے کہ یہ تو کائناتی فورسز ہیں جس کی وجہ سے زلزلے آتے ہیں, وہ اپنا کام دکھاتی ہیں, اللہ کا اس کو کیا تعلق. اس نے کائنات کو پیدا کیا, اس کے خصائص مقرر کر دیے, وقت کے ساتھ ساتھ انہیں تبدیلیاں بھی آتی رہتی ہیں, زمین کے نیچے کو پلیٹیں ہیں جب اپنی جگہ بدلتی ہیں تو زلزلہ آ جاتا ہے. یعنی یوں سمجھا گیا ہے
کہ یہ جتنا کائنات کا نظام چل رہا ہے چلایا تو اس کو اللہ نے, لیکن اس نے پہیہ گھما کے چھوڑ دیا, وہ پہیہ گھوم رہا. اب اس کے گھومنے کا خدا کا کوئی تعلق نہیں. گویا خدا بے بس ہو کر, پہلے جو قدیم فلاسفر تھے نا تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اصل میں اس کائنات کے نظام کو چلانے والی جو چیز ہے اس کو وہ علت العلل کا نام دیتے تھے, سب سے بڑی علت. وہ اصل میں اپنا کام دکھاتی ہے, اللہ کی قدرت یہاں کوئی کار فرما رہی ہے, تم نے خواب خانوں کو گمراہ کر رکھا. تو وہ ان میں تمہیں شک, چلو پھر بھی اتنی بات تھی کہ جب وہ کسی بڑی مصیبت کے قابو آتے تو پریشان ہو کر اللہ کو پکارتے, لیکن ہمارا دانشور تو پریشان ہو کر بھی اس قوم کو اللہ کو پکارنے کی اجازت نہیں دیتے. اس میں بھی وہ کچھ نہ کوئی نہ کوئی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ دیکھیے یہ اللہ کی طرف کہیں پلٹ نہ. اس میں یہی فرمایا گیا ہے کہ جب ان کو عذاب کی گرفت میں قدرت نے پکڑا, انہوں نے اللہ کو پکارا, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ دعا کریں, لیکن جب ہم نے مصیبت پھیر لی ان کا دیکھو پھر وہی رویہ. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ, جب ہم چکھاتے ہیں لوگوں کو رحمت کسی مصیبت کے بعد جو ان کو چھو چکی تھی, ایک مصیبت جو ان پر آ چکی تھی, چاہے جیسے میں نے کہا کہ اس سے پہلے زلزلہ آ چکا تھا, اسی کی طرف شاید اشارہ. جب ہم نے حضور کی دعاؤں سے اور ان کے گڑگڑانے سے زلزلہ ہٹا دیا اور بارہ رحمت برسائی, تو جیسے ہی رحمتوں کی بارشیں ہوئیں اور گھاس پھوس اگنا شروع ہوا, کھیتیاں اگنی شروع ہوئیں, اب ان کے دن بدلے, تو ان کے اندر وہ دبی ہوئی گمراہی پھر عمر کے سامنے آئی. کہا ان کی اس مصیبت کے بعد جب ہم نے ان کو رحمت سے نوازا, تب ہونا ہی چاہیے تھا کہ مزید اللہ کا شکر ادا کرتے, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ اذا لهم مکر فی آیاتنا, اچانک ان کے اندر ایک مکر, ایک تدبیر, برائی کی کوئی نہ کوئی صورت, انکار کی کوئی صورت ہماری آیات کے بارے میں پیدا ہو جاتی, کہ اچانک اندر ایک مکر پیدا ہوتا. مکر کیا ہے؟ بے دینوں کی ہر وہ تدبیر جس سے اللہ کا تصور نہ آنے پائے, اس کے دین کے احساسات نہ پیدا ہونے پائے. جیسے میں نے آپ کو مثال دی کہ فوراً کان مگاروں نے لکھنا شروع کر دیا کہ یہ کام اللہ کا نہیں ہے, اللہ اس طرح کام نہیں کرتا, وہ ہر بات میں کبھی دخل نہیں دیتا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ قرآن کریم بھرا پڑا اس بات سے, وہ اس بات کا انکار کرتا ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے, یاد رکھو اس میں اتفاقات نام کی کوئی چیز نہیں. ہم یہ تو کہا کرتے ہیں نا بعض میں اتفاق سے ایسا ہو گیا, پرویز مشرف یا پرویز الہی کی حکومت میں تو اتفاق سے ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی پتا بھی نہ ہو اور اس سے کچھ ہو جائے, یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن یاد رکھو اللہ کی حکومت میں اتفاق نام کی کوئی چیز نہیں. جنگل میں کوئی پتا بھی گرتا ہے تو اللہ اسے جانتا ہے, تو خود بخود کیسے کام ہو جائے گا؟ یہاں کوئی کام خود بخود نہیں ہوتا. جن چیزوں میں اس نے خصوصیات پیدا کر دی ہے, مثلا پانی کا کام ہے کہ وہ پیاس مٹائے, یاد رکھو پیاس مٹانا اگرچہ پانی کی خصوصیات میں شامل ہے لیکن وہ اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں مٹاتا. اگر وہ اس کا کام ہمیشہ یہی ہے کہ مٹائے, تو جو استسقاء کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں ان کی پیاس کیوں نہیں بجھتی؟ وہ پانی پہ پانی پیتے چلا جاتا تاکہ پیٹ پھٹ جاتا, پیاس نہیں بجھتی. روٹی کا کام ہے کہ بھوک ختم کرے, اگر روٹی واقعتاً ہمیشہ آزادی سے بھوک ختم کر سکتی تو جوع بقر میں کے مریض جن کو جن کی کبھی بھوک مرتی نہیں ہے, وہ کھاتے جاتے ہیں لیکن بھوک ختم ہو نہیں آتا تک مر جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کبھی ان بیماریوں مبتلا کر ان کا اثرات کو روک دیتا. یہ جو ہم معجزات کو دیکھتے ہیں نا, اصل میں اسی بات کا یقین دلانا مقصود ہوتا ہے کہ دیکھو تم یہ کبھی نہ سوچنا کہ کائنات کی کوئی چیز جو اثر پیدا, جس کے اندر ہم اس کا اثر ذاتی سمجھتے ہیں, وہ ذاتی نہیں ہے, وہ عطائی ہے. اللہ جب تک چاہتا ہے اس اثر کو باقی رکھتا ہے اور جب چاہتا ہے اسے چھین لیتا ہے. مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ کہ انہوں نے اپنی آستینیں چڑھائی, پوری طرح تیار ہوئے, بیٹے کو الٹا لٹا دیا, اپنی آنکھوں میں پٹی بھی باندھ لی تاکہ میں بیٹے کے بہتے ہوئے خون کو نہ دیکھوں, اور اچھی طرح تیز کیا چھری کو اور پوری قوت سے آپ کے گلے پر پھیری, لیکن اس نے گلا نہیں کاٹا. چھری کا کام کیا ہے؟ گلا کاٹنا. لیکن آج ابراہیم جیسے تنو مند اور صحت مند آدمی کے ہاتھ میں گلا نہیں کاٹتی, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کی آواز آئی کہ بس ہم نے جو تم سے چاہا تھا دیکھنا وہ دیکھ لیا. مقصود یہ نہیں تھا گلا کاٹ ڈالو, مقصود صرف یہ دیکھنا تھا کہ تم گلا کاٹنے کو تیار ہوتے ہو, تم نے اپنا امتحان پاس کر لیا. اسی اب یہ بہت بڑی بڑی آزمائش تھی جس میں تم پورے اترے ہو, اب اپنا ہاتھ روک لو. تو دیکھو یہ بتانا کہ چھری کبھی نہیں بھی کاٹے گی جب اللہ نہیں چاہے گا, تو معلوم ہوتا اس وقت تک کاٹتی ہے جب اللہ چاہتا ہے, اور جب نہیں چاہتے تو نہیں کاٹتی. جب تک وہ حکم نہ دے کوئی چیز حرکت میں نہیں آتی, اور جب وہ حکم واپس لے لے تب بھی کوئی چیز حرکت میں نہیں آتی. یہاں ان کا حال یہ کہ جب ان کو مصیبت آئی, انہوں نے دعا کی درخواست کی ٹل گئی, تو ان کے دانشوروں نے
پھر ان کو مکر سجھایا. مکر کیا کہ نئی نئی تدبیر بتائی. مکر خفیہ تدبیر کو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ جو واقعہ ہوا اس کے پیچھے یہ بات تھی، اس کے پیچھے وہ بات تھی، لیکن جو اصل بات تھی اللہ کا حکم اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. حالانکہ میرے کو سیدھی سی بات، اب آپ قرآن کریم کی آیات کو ان حوالوں سے دیکھیے گا تو آپ دیکھیں گے کہ کسی ایک جگہ بھی قرآن کریم کسی واقعے کی نسبت اس چیز کی طرف نہیں کرتا جو چیز جس چیز سے واقعہ صادر ہوتا ہے. وہ جب بھی نسبت کرتا اپنی طرف کرتا. اس سے ہمیں کوئی سمجھ نہیں آتی بات کہ وہ کیا کہنا چاہتا. تو کہا انہوں نے تدبیر کرنا شروع کی ان کے دانشوروں نے، ان کے جیسے کیسے لوگوں نے بھی ہماری آیات کے بارے میں. قل اللہ اسرع مکرا، کہا ان کو کہہ دیجئے پیغمبر کہ اللہ تدبیر کرنے میں تم سے زیادہ تیز ہے، کہ تم تدبیریں کرتے ہو کہ اسلام کے اثرات آگے نہ بڑھے اور ہر بات کی تعویل و توجیہ کر کے ان کو کفر پر مطمئن رکھا جائے. لیکن تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تم کو اسلام کا راستہ روکنے کے لیے سو تدبیریں کرو، لیکن اللہ کی جو تدبیر ہے جس کی وجہ سے اسلام آگے بڑھ کے رہے گا وہ کہیں زیادہ تیز ہے، تم اس کو جانتے نہیں. دیکھو تدبیر کرنا یہ کمزور لوگوں کا کام ہوتا ہے، اسی عموماً انسانوں کی تو اس کی نسبت کی جاتی ہے، لیکن جب اللہ کی تو اس کی نسبت کی جاتی ہے نا تو اس کا معنی ہوتا ہے کہ ان کی تدبیر کا کی کاٹ کرنا، یعنی کسی کو مارنا تو ایک برا کام ہے، لیکن جس آدمی کو مارا جائے وہ اگر اپنی مدافعت کرے یہ برا کام نہیں، یہ تو مرمت اور یہ تو جرت کا کام. قدرت جب بھی اس کی طرف مکر کی نسبت کی جاتی ہے نا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کے مکر کا توڑ کیا جاتا ہے، اور اس میں اللہ تم سے زیادہ تیز. ان رسولنا یکتبون ما تمکرون، کہا تم نے بظاہر یہ امید دلائی کہ اگر یہ ٹل جائے گا زلزلہ یا ٹل جائے گی یہ مصیبت ہم سے قحط کی تو ہم اللہ کے دین کی طرف لوٹیں، لیکن جیسے یہ قحط کی مصیبت تم سے ٹلی تم نے پھر وہی رویہ اختیار کر لیا. اب تم اس بات پہ خوش ہو، دیکھو اب خوشحالی آ گئی، اب ہمیں کس بات کرنا، اور تم اسے پہلے جتنی مخالفت کرتے تھے اس سے زیادہ مخالفت کرنے لگی ہو اسلام کی. لیکن کہا تم اس بات کو بھول گئے ہو کہ ان رسولنا ہمارے فرشتے یکتبون ما تمکرون، لکھ رہے ہیں جو تم تدبیریں کر رہے ہیں، کہ تمہارا ریکارڈ تیار ہو رہا. یہاں بھی فرمایا کہ تم مت بھولو کہ جو کوئی تم کر رہے ہو ہمارے فرشتے برابر اس کو لکھ رہے ہیں، اور نہ بھی لکھے تو اللہ کا علم محتاج نہیں ہے ان کے لکھنے کا. یہ تو یوں سمجھو کہ ہمارے یہاں ایک طریقہ ہے شہادتیں تیار کرنے کا، تحریر لائی جاتی ڈاکومنٹس اور دستاویزات پیش کی جاتی، اس طریقے کے مطابق ہمارے نام عمل کے سامنے ہماری دستاویز لگی ہوں گی. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر حتی اذا کنتم فی الفلک وجرین بهم بریح طیبت وفرحوا بها جاءتها ریح عاصف وجاءهم الموج من کل مکان وظنوا انهم محیط بهم دعوا اللہ مخلصین له. ان کے اسی رویے کو مزید مثالوں سے واضح کیا جا رہا ہے. هو الذی یسیرکم، اللہ وہ ذات ہے جو تمہیں چلاتا ہے. سارے یسیروں کا معنی ہوتا چلنا، اور سیر یسیروں کا معنی ہوتا چلانا، کہ وہ ذات ہے جو تمہیں چلاتا ہے فی البر والبحر، خشکی میں بھی اور تری میں بھی، بر و بحر میں ہر جگہ تمہارا آنا جانا اسی کی قوت سے. یہاں تم چلتے ہو اگر پیدل وہ تمہاری ٹانگوں کی قوت چھین لے تو کیسے چلو، جن سواریوں پہ چلتے ہو اگر سواری کو آپریٹ کرنے کی قوت چھین لے تو کیا کرو، اور اگر تم سمندر میں چلتے ہو تمہاری کشتیوں کو ڈبو دے اور سمندر میں طوفان برپا کر دے کیا کرو. ایسے تم جہاں جہاں بھی چلتے ہو بر و بحر میں اسی کی قدرت سے چلتے. کبھی مت سمجھو جہاز میں اڑتا ہوا جو آدمی جا رہا ہے وہ مت سمجھے کہ میں جہاز مجھے اڑا کے لیے جا رہا ہے، یہ تو اس کی فضاؤں کی اور اس کی ہواؤں کی بخشش ہے جو آپ کو لیے جا رہی. اگر میں ان کو کہیں حکم دے دے کہ تم ان کو الٹے پاؤں واپس کر دو تو جہاز کا باپ بھی نہیں چل سکتا. فضا میں ارتعاش پیدا ہو جائے اور ہوائیں طوفانی زور اختیار کر رہے ہیں الٹی چلے تو بڑے سے بڑا جہاز بھی ڈولتا اور گر جاتا. تو ہم کہیں بھی ہو چاہے سمندر میں چاہے فضا میں اللہ کی مرضی نہ ہو تو ہم نہیں چل سکتے. اور یاد پڑتا ہماری ایک ہندوستان کے ایک بزرگ شاعر آئے تھے، وہاں مدینہ منورہ کی بات ہے، تو وہ اپنی نعت تو کہیں چھوڑا ہے پیچھے، کہنے کہ ایک شعر اس کا مجھے یاد رہ گیا، بحری جہاز سے آئے تھے، وہ شعر مجھے ان کا اکثر یاد آتا رہتا. انہوں نے کہا کہاں میری قسمت عنایت ہے ان کی، کہاں میری قسمت عنایت ہے ان کی، سفینے پہ ان کے چلا جا رہا. یہ ہے ایمانی سوچ، کہ کہاں میری قسمت عنایت ہے ان کی، سفینے پہ ان کے چلا جا رہا ہوں اور ہواؤں کی بخشش لیے جا رہی ہے، حرم کی کشش کے مزے پا رہا. سوچ بدلنے کی بات ہے نا، آدمی کیسے کچھ کیا سے کیا بدل جاتا ہے. یہ فرماتا اللہ تمہیں چلاتا ہے، مت اس غلط فہمی میں مبتلا ہو
کہ تم خود چلتے بر و بحر میں، حتیٰ اذا کنتم فی الفلک، حتیٰ کہ جب بحر میں تم کشتی میں ہوتے. یہ فل کا جو لفظ ہے، یہ اگر یاد رہے تو اچھا ہے کہ یہ واحد جمع دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مذکر مؤنث واحد جمع سب کے لیے، اس میں تبدیلی نہیں آتی. کہ جب تم کشتی میں ہوتے ہو یا جب تم کشتیوں میں ہوتے، اور اس لیے اس کے بعد جرائینا کا فعل جو آیا وہ جمع لایا گیا اور مؤنث لایا گیا تاکہ پتا چلے یہ مؤنث بھی استعمال ہوتا ہے اور جمع بھی استعمال ہوتا ہے، یہاں جمع استعمال ہوا. کہ تب تم کشتیوں میں چلتے ہو اور یہ کشتیاں تمہیں، وجرائینا بہم، یہ اپنے سواروں کو، ان لوگوں کو جو ان میں سوار ہوتے ہیں، جب ان کو لے کر یہ چلتی ہے، بریحن طیبتن، موافق ہوا کے ساتھ. طیب ویسے تو عمدہ کو کہتے ہیں، یہاں باد موافق مراد ہے، کہ جو پیچھے سے چلے اور دھکیلتی ہوئی کشتی کو لے جائے. اس زمانے میں آپ جانتے ہیں کہ کشتیاں بادبانی ہوتی تھی، تو وہ تو ظاہر ہوا کی محتاج ہوتی تھی. آج بھی مخالف ہوا میں چلنا، اب یہ کشتیاں جو ہم اس زمانے میں بحری جہاز چلتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ اگر سمندر میں طوفان آ جائے تو ان کو پرواہ نہیں ہوتی. یہ چند دن پہلے ایک جہاز غرق ہوا، وہ اسی طوفان سے ہی ہوا. اسی اب بھی قدرت کی جو قوتیں ہیں وہ اپنے آپ دکھاتی رہتی ہیں، انسان قوتوں سے نکل نہیں گیا. تو کہا جب تم کشتیاں تو ان لوگوں کو لے کے چلتی ہیں باد موافق کی مدد سے، فرحو بہا، ہوا موافق ہے، موسم بہت اچھا ہے، طوفان کہیں اٹھتا نظر نہیں آتا، کہیں موجیں نہیں اٹھ رہی، تو خوب خوش و خرم ہے اس کے سوا. وہ فرحو بہا، چاہے چاہتے جا رہے ہیں، خوشیاں مناتے جا رہے ہیں، پکنک منا رہے ہیں. کہ اچانک کیا ہوتا ہے، جاءتھا ریح عاصف، اچانک آ جاتی ہے ان پر باد مخالف، ایک تند ہوا الٹی جانب سے آ ان کو گھیرتی. وجاہم الموج من کل مکان، اور موجوں کے تھپیڑے لگنے لگتے ہیں ہر جانب سے، اور آ جاتی ہے ان پر موج، من کل مکان، ہر طرف سے، ہر جگہ سے، ہر طرف سے تھپیڑے لگنے لگتے ہیں موجوں کے. کہ ادھر سے مخالف طوفان نے آ پکڑا، تیز ہوا نے آ پکڑا، ادھر اس تیز ہوا کی وجہ سے طوفان اٹھنے شروع ہوئے سمندر میں، ان کی موجوں کے تھپیڑے پڑنے شروع ہو گئے. اب لگا جہاز ڈولنے، جب وہ ڈولنے لگا، اور بالکل بعض وقت ایسا ہوتا ہے، اس زمانے میں ایسا ہوتا تھا اور آج بھی بعض وقت ایسا ہوتا ہے، کہ سمندر کی لہروں پر جہاز ایسے ہوتا ہے جیسے ٹوٹا ہوا کوئی تختہ، پتوں کی طرح ہچکولے کھاتا. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ، اب ان کو یقین ہو گیا کہ وہ گھیر لیے گئے، کہ قدرت کی قوتوں نے آ کے ان کو گھیر لیا. اب وہ سوچتے ہیں، پہلے تو جب وہ چلے تھے تو نہ جانے کس کس بت کے نام کی نظر مان کے چلے تھے، نہ جانے کتنی دفعہ فرشتوں کو پکارا تھا، نہ جانے کتنی دفعہ جنات کو آواز دی ہوگی، اور نہ جانے کتنے مزاروں کے پاس سے گزرتے ہوئے نذرانے دے کے گئے ہوں گے، اور سمجھتے ہوں گے کہ ان کو نذرانہ دے دینے کے بعد کسی مصیبت کا سواری پیدا نہیں ہوتا. اب جب اس طرح چاروں طرف سے چوپائی ہواؤں نے آ پکڑا اور گھیر لیا موجوں نے، اور لگا ڈولنے جہاز، اب کوئی پتہ نہیں کہ بچتے ہیں کہ نہیں بچتے. اب دیکھو ان کے شرک کا جو ان کا ایک رویہ تھا، مشرکانہ رویہ، اس کی وجہ سے تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ پھر وہ کسی اپنے شریک کو پکارتے، فرشتوں کو پکارتے، جنات کو پکارتے، اپنے بتوں کو پکارتے، لات و منات کو پکارتے، عزا کو پکارتے، حمر کو پکارتے، جو بڑے بڑے ان کے بت تھے. اللہ فرماتا اب سب بھول جاتے ہیں. اب ان کا حال کیا ہوتا ہے، دعو اللہ مخلصین لہ الدین، اب وہ اللہ کو پکارتے ہیں، اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کی اطاعت ہو سکتی ہے، کسی کی بندگی ہو سکتی ہے، کسی سے مرادیں مانگی جا سکتی ہیں، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا جا سکتا ہے، تو وہ صرف اللہ. حدیث میں آتا ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر اکرمہ بن ابی جہل، ابو جہل کے بیٹے اکرمہ، ان کی زوجہ محترمہ، ان کی بیویوں تو مسلمان ہو گئے، اور یہ صاحب یہ سمجھ کر کہ جو کچھ کیا ہے میرے باپ نے اور میں نے آج تک اسلام کے خلاف، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، میں اگر حضور کے سامنے چلا گیا تو کم سے کم سزا میرے قتل کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا. آدمی اپنے جرائم کو تو خوب جانتا ہے. میں نے اگر اسلام قبول کرنے کی کوشش بھی کی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میرا اسلام قبول کر لیا جائے، مجھے تو حضور قتل کیے بغیر نہیں چھوڑیں گے. چنانچہ وہاں سے وہ یمن بھاگ گئے. ان کی بیوی نے جب حضور کا معبود دیکھا، رویہ دیکھا، آپ کی رحمت دیکھی، وہ یمن پیچھے گئی. لیکن ان کے جانے سے پہلے معلوم ہوتا ہے کہ ابو جہل کا بیٹا اکرمہ وہ اسلام کی طرف مائل ہو چکا تھا. اور اس کا سبب کیا ہوا؟ سبب یہ ہوا کہ جس کشتی پر سوار ہو کر وہ یمن گیا تھا، راستے میں اس کو طوفان نے گھیر لیا. شروع شروع میں تو ظاہر ہے کہ لوگوں نے بتوں کے نام لے لے کر پکارا، اور شروع شریکوں کو پکارا، لیکن جب طوفان شدید ہوتا گیا تو اللہ کہنے لگا، میاں آپ یہ کام نہیں دیں گے، آپ پکارنا تو سیدھے طرح اللہ کو پکار، ایسی مصیبت میں اس کے سوا کوئی کام نہیں دے سکتا. تو اکرمہ کہتے ہیں کہ میں نے جب سنا
تو میں نے کہا میرے ضمیر نے اندر سے آواز دی کو اکرما تم زندگی بھر لڑتے رہے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس جرم میں؟ وہ کہتا ہے صرف اللہ کو پکارو، تم کہتے تھے نہیں اللہ کو نہیں ان شریکوں کو پکارے، اور آج جب تمہارا ملا کہہ رہا ہے ساری کشتی والے کہہ رہے ہیں کہ بچنا ہے تو اللہ ہی کو پکارنا پڑے گا کسی دوسرے کو نہیں، تو کہا یہی تو بات وہ کہتا تھا تو ہم اس سے کس بات پہ لڑتے ہیں؟ بات سمجھ میں آ گئی، بیوی سے کہا میں پہلے فیصلہ کر چکا ہوں چلو واپس، یعنی انہوں نے کہا کہ میرے اندر نے آواز دی، یہ انسان کی فطرت ہے، اگر وہ بالکل ہی باندھ نہیں ہو جاتی تو کبھی نہ کبھی ضرور آواز دیتی، یہ وہ دلیل ہے، اس کو قرآن کریم بار بار بیان کرتا ہے کہ تمہارے اندر میں بیٹھا، تمہارے اندر وہ دلیل بولتی ہے کہ تمہارا خالق و مالک اور تمہارا حاجت روا اور مشکل کچھ اگر ہے تو اللہ کی ذات ہے اس کے سوا اور کوئی نہیں، اگر نہیں ہے تو پھر بتا جاؤ تم مصیبتوں میں گھر جاتے ہو، پھر تمہارے شریک تمہیں کیوں بھول جاتے ہیں، پھر تم اللہ کو کیوں پکارتے ہیں؟ یہ فطرت اس وقت بولتی ہے نا جب باہر سے سارے پردے ہٹ جاتے ہیں اور خالصتا فطرت کی آواز گونجتی ہے تو آدمی سمجھتا ہے کہ واقعی یہ ہے وہ اصل حقیقت، چنانچہ اسی فطری دلیل کو یہاں دوہرایا جا رہا کہ جب چاروں طرف سے وہ گھر گئے طوفان میں، موجوں کے تھپیڑے شدید ہوتے گئے، اب کہا کہ اب بچنے کی کوئی صورت نہیں، آپ بھی دیکھ لیجئے گا بے شک کہ جو بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں اور جن کی گردنوں میں ہمیشہ سریا تنا رہتا اور کبھی گردنیں ان کی جھکتی نہیں ہے، وہ کبھی مسجد کا رخ نہیں کرتے، کبھی اللہ کا نام نہیں لیتے، کبھی اللہ والوں کے پاس نہیں بیٹھتے، بلکہ انہیں نہایت حقارت کی نگاہ سے دیکھتے، قرآن کریم کی کوئی بات ان کو اپیل نہیں کرتی، مذاق اڑاتے ہر بات کا، لیکن جب کبھی حالات کی زد میں آتے ہیں تو ان سے زیادہ بے حوصلہ کسی کو نہیں دیکھا، ایک ان پڑھ آدمی حوصلے سے مار کھاتا، یہ تو نہایت بے حوصلہ لوگ ہوتے، یعنی کسی کی ان کی منڈ میں رک جاتی ہے نا تو کوشش تو کرتا ہے ان دونوں سے سارے پریشر ڈلواتا ہے، گرینوگرام کو مسئلہ ہونے جاتا ہے یا کوئی ان پر کیس بن جاتا ہے، کوئی ان کا بات انکوائری شروع ہو گئی، اب ان کا حال دیکھو، ان کے گھروں میں پھر آیت کریمہ پڑی جاتی، وہ یاد پڑتا ہے ہمارے عزیزوں میں سے ایک صاحب فوڈ کنٹرولر ہوتے تھے، ان پر کیس بن گیا، ایسا مشکل کیس بنا، اب ان کے گھروں میں روز آیت کریمہ پڑی جانے لگی، ان کے والد صاحب نے میرے والد صاحب مرحوم کو لکھا کہ غنی پر بڑا مشکل وقت ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس کو دل کی تکلیف بھی ہو گئی ہے، اب تو وہ ہم کوشش کر رہے ہیں اللہ میاں مہربانی فرمائے، ان کے گھر میں روز ہم آیت کریمہ پڑھتے ہیں، تو والد صاحب کی طبیعت میں تھوڑی سی سختی تھی، ان کو لکھا کہ اچھا ہے آیت کریمہ پڑھے لیکن پہلے کتے کو بھی تو پاک کرو، اس کے اندر جو کتا پلتا رہا آج تک جس نے نہ جانے کتنوں کے حقوق کھائے، ہم نے سنا کہ انہوں نے گھر میں اینٹیں رکھی تھی سونے کی، اس اتنا اس نے اتنی رشوت سے اپنا گھر بھرا تھا، کہا پہلے اس کو نکال کر تو لوگوں تک پہنچاؤ جن کا حق ہے، پھر آیت کریمہ بھی اثر کرے گی، تم سمجھتے ہو دنیا بھر کا مال جمع کیا رشوت میں، وہ تو گھر میں ہی رہے اور آیت کریمہ کا جھانسا دے کر اللہ سے معاف کروا لو، کہا اس سے زیادہ حساب کتاب کرنے والا کوئی نہیں ہے، پہلے اپنا معاملہ صاف کرو، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے یہ بڑے بڑے لوگ ہیں نا آپ کبھی ان کے قریب ہو کے دیکھیے گا، جب کسی مصیبت کے قابو آتے ہیں تو جن نے کبھی بھول کے خدا کا نام نہیں لیا ہوتا وہ گڑ گڑا کے اللہ کا نام لیتے، تو کہا انہیں پکارا اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے اللہ کو، اور یہ وعدہ کیا لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَٰذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، کہ اگر آپ ہمیں نجات دے دیں، کہ اللہ اگر آپ نے ہم کو نجات دے دی اس مصیبت سے تو ہم تیرے شکر گزار بندوں میں سے ہوں گے، شکر گزار تعبیر ہے مومن کی، ایک مومن ہی اصل میں شکر گزار ہوتا، اسے کہ شکر وہ کیسے کرے گا جو آدمی اللہ کے حقوق ادا نہیں کرتا، اس کا میں اس کا شکر ادا کرنے کے بعد، کفر کے مقابلے میں قرآن کی ہمیشہ شکر کا لفظ استعمال کرتا، انہوں نے کہا دو ہی تو راستے ہیں، یا تم شکر کرتے ہو یا تم کفر کرتے ہو، جو اللہ کو مانتا ہے اور اس کے حقوق کو تسلیم کرتا ہے ظاہر ہے اس کو مانے گا، اس کی بندگی کرے گا، یہی اس کا شکر ہے، اور جو اس کو شکر نہیں ادا کرتا وہ ظاہر کفر کرے گا، شکر یہ نہیں ہے جو ہم نے سمجھ رکھا کہ زندگی میں کوئی تبدیلی نہ آئے زبان سے کہہ دیا جائے کہ یا اللہ تیرا شکر، شکر تو یہ ہے کہ آدمی کے مجموعی رویے میں اس طرح کی تبدیلی آئے کہ پہلے وغیرہ اسلام کے خلاف تھا اب اسلام کے حق میں نہیں بلکہ اسلام کے تابع ہو کے رہ جائے، یہ شکر، تو انہوں نے وعدہ کیا کہ یا اللہ اگر تو ایسے ہمیں نکال دے تو ہم تیرا شکر ادا کریں گے، اللہ فرماتا فلما انجاہم اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، یہ ہے اصل میں کفر کا رویہ، اور یہی وہ چیز ہے جو کفر کے اثرات میں سے ہم میں بھی پیدا ہو چکا، جب ہم ان کو نجات دے دیتے ہیں اس مصیبت سے نکال دیتے ہیں، اذا ہم یبغون فی الارض، اب اپنے اپنے گھروں کو پہنچ گئے خیر و عافیت سے، کاروبار بھی بچ گیا، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو گیا، اچانک دیکھو گے
کہ وہ زمین میں ناحق پھر سرکشی دکھاتے تھے, ان کا پھر بغاوت کا رویہ وہی. یعنی جب تک خطرے میں تھے تو اللہ کی یاد آتی تھی, اللہ کا ذکر ہوتا تھا. اب خطرے سے نکل گئے, پھر نہ تو حبل کی پوجا ہو رہی ہے, ان کی جائے پکاری جا رہی ہے, پھر اللہ کے بندوں سے دشمنی ہو رہی ہے, پھر اسلام کا راستہ روکا جا رہا, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں پہنچائی جا رہی. یہ دیکھ لیجیے, میں اچھی طرح بار بار کہہ رہا ہوں, آپ اپنا گرد و پیش کا جائزہ لے کے دیکھیے, انفرادی طور پر اجتماعی طور پر کیا ہمارا یہ رویہ نہیں ہے. قحط, یہ زلزلے کی ایک بہت بڑی آفت آئی, ایک لہر سی اٹھی. بلکہ میں تو اس بات سے بڑا خوف زدہ ہوں کہ وہ لوگ تو ذرا کسی مصیبت میں مبتلا ہوتے تھے تو اللہ کو پکارتے. ہم نے زلزلے کی مصیبت دیکھی, ہم نے اللہ کو پھر بھی نہیں پکارا, بجائے اس کے کہ کراچی سے کوئی ٹرین توبہ کے نام پہ چلتی, کاروان توبہ چلتا, اور نیک لوگ اس میں بیٹھتے, پورے ملک کو پیغام دیتے کہ لوگوں ملک کا ایک حصہ تباہ ہو گیا, تم بھی تباہ ہو جاؤ گے, بچنا چاہتے ہو تو اللہ کے راستے کی طرف پلٹو, توبہ کرو. بجائے یہ کرنے کے ہم نے چاند ہی دنوں کے بعد ماشاءاللہ وہاں سے کاروان محبت نکالا. آپ کو یاد ہے, بھول تو نہیں گئے, کاروان محبت نکلا کراچی سے. جتنی ہماری فلمی ایکٹریسز تھی, جتنے ہمارے ٹی وی کے ایکٹر تھے, یعنی جو مکروہ ترین لوگ ہیں ہمارے ملک, جن کو ہم ستارے کہہ سکتے, کہتے ہیں, آپ کہتے رہے, لیکن وہ تو کنجر ہیں اس قوم کے. یعنی ہم نے کنجروں کو عزت دے دی, اور ایسی عزت دی ہے کہ کوئی کنجر مرتا ہے نا تو اس کی تعزیت کریے, صدر مملکت کو بھی تکلیف ہوتی, اور بڑے سے بڑے اس ملک کا محدث مر جائے نا جیسے زندگی بھر حدیث کی خدمت کی ہے, بھولے ایسے کبھی کسی معمولی آدمی کو تکلیف نہیں ہوتی تعزیت کرنے. تو آپ دیکھیں نا کہ جس کو آپ عزت دیں گے چلن اس کا عام ہوگا. آپ کسی بھی پیشے کو عزت سے آپ نواز دیں, بے شمار لوگ اسی پیشے کے ساتھ منسلک ہو جائیں. جب علم کو عزت ملتی ہے نا, لوگ علم کے پیچھے بھاگتے, جب کھیل کو عزت ملتی ہے لوگ کھلاڑی پیدا ہوتے. یعنی جس کو بھی آپ عزت دیں, جب عزت ٹی وی میں اور فلموں میں جانے سے ہے, وہاں رسک بھی ہے اور عزت بھی, تو پھر ہمارے نوجوان لڑکے لڑکیاں تو کیوں نہیں آئیں. اسے میں کہتا ہوں ہمارا حال تو اس سے بدتر معلوم ہوتا ہے کہ اتنے بڑے حادثے کے بعد بھی ہم نے کاروان نکالا تو کاروان محبت نکالا. یہ دیکھیے, لوگوں کی مصیبتوں میں کام تو مغرب کے لوگ بھی آتے, کافر بھی کافر کا کام آتا ہے, بلکہ بعض مسلمانوں کے بھی کام آتا ہے, لیکن وہ سمجھتا ہے یہ ایک مجموعی رویہ کہ آج ہم ان کے کام آئے, کل وہ ہماری مصیبت آئے گی ہمارے کام آئیں گے. وہ ان کو یہ نہیں سمجھتے کہ اللہ کی جانب سے آئی ہے, وہ یہ سمجھتے حالات کی طرف سے آئی, حالات ان کی طرف سرکش ہوئے, یہ پکڑے گئے ادھر سرکش ہوں گے ہم پکڑے جائیں گے. تو وہ چونکہ اللہ کو ماننے والے نہیں ہیں نا, تو وہ بھی ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, لیکن اللہ کا تصور ان میں پیدا نہیں ہوتا. بلکہ ان میں تصور کیا پیدا ہوتا ہے کہ وہ سوچنے لگتے ہیں کہ شاید یہ سیلاب اس لیے آیا کہ فلاں فلاں بند کمزور تھا, ہم نے فلاں فلاں جگہ بند نہیں باندھے تھے, ہم نے یہ اس کی تدبیریں نہیں کی تھی, پھر وہ انسدادی تدبیروں کے پیچھے لگ جاتے ہیں. لیکن ایک مسلمان کی سوچ دو طرفہ ہوتی ہے, جہاں اسباب کی دنیا میں وہ کمزوری دکھاتا ہے, وہاں وہ ان کی کمیٹیاں بنتی ہیں, وہ بیٹھ کے سب جوڑ کے بیٹھتی ہیں کہ بتاؤ اسباب کی فراہمی میں ہم نے کیا کمی دکھائی. چنانچہ اسباب کی تلافی کو پورا کرتے, تلافی کرتے ہیں اس, اور لیکن اس کے ساتھ وہ سمجھتے ہیں کہ اصل جو قوت ہے وہ اسباب نہیں, وہ مسبب اور اسباب. اس لیے تم اسباب کو فراہم کرو, لیکن ساتھ اس کے مسبب اور اسباب کی ناراضی کو دور کرنے کا پہلے کوشش کرو, اس لیے پہلے اللہ کی ناراضی کو دور کرنے کی کوشش کرتے. حضرت عمر فاروق کے زمانے میں جب قحط پڑا تھا تو حضرت عمر فاروق نے اسباب کی دنیا بھی بدل ڈالی. حضرت عمر بن عاص کو لکھا کہ تم تو آرام سے مزے لے رہے کے کھا رہے اور جی رہے, تمہیں کچھ معلوم ہے یہاں فاقے سے مر رہے. انہیں جواب میں لکھا کہ امیر المومنین فکر نہ کیجیے, میں اتنا بڑا قافلہ اونٹوں کا غلے سے لاد کے بھیج رہا ہوں کہ اگر اس کا پہلا اونٹ یہاں ہوگا تو آخری اونٹ مدینے میں ہوگا. 1900 میل کا سفر, اور یہ اس میں مسلسل اونٹ ہی اونٹ ہو گئے. اتنا بڑا قافلہ آیا لیکن قحط پھر بھی نہ ٹوٹا. دوپہر کو ایک مسلمان نے, ایک صحابی نے ایک بکری ذبح کی, جب اس کی کھال نکالی اس میں سوائے ہڈیوں کے ماس کا نشان بھی نہیں تھا, کچھ نہیں تھا, گوشت نہیں ملا کھانے کو. وہ چیخا کہ ہائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کا زمانہ یاد آیا کہ حضور یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس کو نیند آ گئی, خواب میں دیکھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. آپ نے کہا کہ عمر کو میرا سلام کہنا
اور اسے کہنا تم تو بڑے سمجھدار تھے, تمہیں کیا ہو گیا, تم غلہ منگوا رہے ہو, اس سے کہہ ٹوٹ جائے گا. ان نو مسلموں کی خبر لو جن میں سنتیں ٹوٹ رہی. جب تک اللہ اور رسول کے ایک ایک طریقوں کو دوبارہ مستوال نہیں کر دو گے اور ان لوگوں میں دین کو پورا فروغ نہیں ملے گا, یہ قحط نہیں ٹوٹے گا. چنانچہ جب تدبیروں کا رخ ادھر ہوا تو قحط ختم ہو گیا. اب اندازہ کریں کہ یہ دوری تدبیر ایک مومن کرتا ہے, مغرب صرف یا جتنے بھی کافر ملک ہیں وہ صرف ایکاری تدبیر کرتے. ہم نے ان کے دیکھا دیکھی یہ سمجھا کہ ہمیں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے. تو میری بات کو آپ اچھی طرح اگر سمجھ رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسباب کی دنیا کو فراہم کرنا یہ بھی ایمان کا تقاضا, لیکن اس سے بڑھ کر تقاضا کیا ہے, مسبب الاسباب کی ناراضگی کو دور کر. تو وہ جب مصیبت میں گھرتے تھے نا تو چلو اس وقت ان کو خدا یاد آتا تھا. میں تو رونا اس بات کا رو رہا ہوں کہ ہمیں تو اس وقت بھی خدا یاد نہیں آتا. عنایت علی خان نے کہا تھا جب حادثہ ہوا ڈھاکے کا, سکوت ڈھاکہ ہوا, تو انہوں نے کہا تھا کہ حادثے سے بڑا حادثہ یہ ہوا لوگ ٹھہرے نہیں حادثہ دیکھ کر. کوئی زخمی گر پڑے تو اگر لوگ اس کو اتر کے دیکھتے نہیں, کو مدد نہیں کرتا, تو زخمی ہونا تو ایک حادثہ ہے ہی. اگر لوگ اس کی اس کو نہ دیکھیں, اس کی مدد نہ کریں, یہ اس سے بڑا حادثہ ہے. اس سے ایک انسان مرتا ہے, اس سے پوری انسانیت مر جاتی ہے. ہمارے اندر تو انسانیت یعنی اسلام نام کی چیز کو ختم ہوتی جا رہی. آپ دیکھیے ابھی گردنیں کٹی اس بسنت کے حوالے سے. میں حکومت کو تو کیا کہوں, اس کو تو کہنے کی چیز ہی نہیں ہے, لیکن آپ لوگوں کا رویہ دیکھیں. ان کو معلوم ہے کہ میرے گھر میں بچے ہیں, اگر دوسرے بچوں کی گردنیں کٹتی ہیں, بڑے کی کٹتی ہیں, تو میری بھی کٹ سکتی ہے, میرا بچہ بھی مر سکتا ہے. لیکن کسی ڈور بنانے والے کو, کسی ڈور خریدنے والے کو, کسی پتنگ اڑانے والے کو شرم حیا آئی کوئی؟ رات ہم نے ہنگامہ دیکھا, میرے پڑوس میں ہوتا رہا ہنگامہ. جب تک یہ قوم نہیں بدلے گی, ہم اس کو اس طرح نہیں بدلیں گے, احساسات نہیں بدلیں گے, یہ تبدیلی نہیں آئے گی. اب مطلب تو خیر حکومت کا کام ہے, پہلے دن پابندی لگاتی, لیکن میں کہتا ہوں ان کو پابندی لگانا تو ان کا فرض ہے, لیکن پابندیوں کو قبول کرنا تو رائے عامہ پر دار و مدار ہے نا. اگر وہ بگڑ چکی ہے تو آپ کیا کریں گے پابندیاں لگا کر. کا فرما انجاہم, جب ہم ان کو نجات دے دیتے ہیں, اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق, اچانک تم دیکھتے ہو کہ وہی جو گڑ گڑا کے مانگ رہے تھے اپنے اللہ سے, وہ اسی کی زمین میں سرکشی دکھاتے ہوئے پھرتے. یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم, یہ تو ایسا لگتا ہے شاید ہمیں خطاب کیا جا رہا ہے. اے لوگو, انما بغیکم, اس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ تمہاری سرکشی, علی انفسکم, تمہاری جانیں لے لے گی, یہ تمہاری جانوں پر پڑے. اس سرکشی کا نقصان کو آسمانوں کے نقصانوں کو نہیں ہوگا, نہ فرشتوں کو, نہ ملائکہ کے لوگوں کو, یہ تمہاری زمین کے حالات کو بدل ڈالے گی. زمین میں رہنا تمہاری یہ مشکل ہو جائے. یعنی کسی بستی میں بھی اگر غنڈوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے تو نقصان کس کو ہوتا ہے؟ ہر شریف آدمی کی بیٹی کو, ہر شریف آدمی کی عزت کو, اور مجموعی طور پر انسانیت کو اور انسانی قدروں. تو جس قوم کو یہ چیزیں عزیز ہوں, وہ اس کو سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آج یہ واقعہ ہو گیا کسی کے گھر میں, کل کو میرے گھر میں ہو سکتا ہے. کہا تمہاری سرکشی تمہیں لے بیٹھے گی, اور اس لحاظ سے بھی ہو سکتا ہے تمہاری یہ سرکشی بڑھتی جائے تو اللہ کا عذاب ہی آ جائے, پھر تو دھرتی یہ دھرتی نہیں رہے گی, الٹ ڈالا جائے گا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ تمہیں تو دنیا کے متا مال و متا سے فرصت کہا, کہ تم نے یہ سمجھ رکھا کہ کامیابی اس دنیا کی وہ صرف متاع دنیا کے حاصل کرنے پر, حالانکہ یہ چیز وہم و گمان سے زیادہ حیثیت نہیں. یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند بتان وہم و گمان, لا الہ الا اللہ, وہم و گمان کے بت ہیں. آپ کو کیا پتا کہ آسودہ زندگی کون لوگ گزارتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں شاید مال و دولت سے آسودگی آتی. جیسا آدمی کو اللہ نے دینا سکھایا ہے نا, اس سے پوچھ لو کہ لینے میں کیا مزہ ہے اور دینے میں کیا مزہ ہے. ہم صرف لینے کا مزہ جانتے ہیں, کبھی دینے کا بھی میں مزہ سیکھ لینا تو پھر آدمی کو اپنے پاس رکھنا مشکل ہو جائے. تو کہا تم نے حیات دنیا کا سر و سامان اسی کو سمجھا ہے سب کچھ ہے. کہا چلو اگر یہی ہے تو پھر مزے لوٹو, اسی میں مزے لوٹو. کہا متاع الحیات دنیا, یہاں سے پہلے فعل محذوف ہے فعل امر. کہا مزے لوٹو حیات دنیا کے سامان, اگر تمہیں یہ دنیا ہی عزیز ہے تو پھر ٹھیک, لیکن تمہیں معلوم ہونا چاہیے, اتنی بات تو یاد رکھو نا کہ ثم الینا مرجعکم, آنا تو ہمارے پاس ہی ہے, پھر ہماری طرف ہی تمہارا لوٹ. یہ تمہاری سرکشی اگر تمہیں پلڑنے نہیں دیتی اور تم دنیا کی متاع ہی کو حقیقی متاع سمجھ کر اسی کے لیے زندگی کھپا دینے میں لگ گئے ہو, تو یہ ایک حقیقت ہے جس کی طرف تمہیں توجہ دلا رہے ہیں
کہ لوٹنا ہماری طرف. دنیا کا بڑے سے بڑا فرعون بھی دنیا میں نہ رہا, سکندر بھی آخر قبر ہی میں جا کے سویا. کسی بڑے آدمی کا نام لے لو, کہاں ہے وہ؟ کتنے اس دنیا میں اٹھے تھے خداوند جہاں, دست بیداد اجل ہی میں رہی ان کی قبر. اب ان حکمرانوں سے کون کہے کہ اس طلسم ہوش فرسا پر نہ تو مغرور ہو, نالے غربت کے نہیں ہے اب جہاں میں بے اثر. تو ہے گر جلوہ فگن بالائی وان شہی, لیک میرے دل کی آہوں کے تو شولوں سے بھی ڈر. حاکمیت پر نہ اتنا اور نہ اتنا ناز کر, بھسم کر رکھ دے نہ تجھ کو میری آہوں کے شرم. یہی کہا جا رہا ہے کہ تمہاری سرکشی کہیں تمہیں نہ لے بیٹھے. اگر تم نہیں رکو گے تو بالآخر آنا تو ہمارے پاس ہے. تمہارے آبا اجداد جو پہلے گزر گئے وہ بھی تو ہمارے پاس ہی آئے. کائنات کا ایک ایک لمحہ سفر کر رہا ہے اللہ کی طرف, ہر چیز کا رخ جو اس طرف ہے. بالآخر کائنات کو وہیں جا کر ختم ہونا, اسی کے قدموں پہ جھکنا, اسی کا نام قیامت. تو قاسم الینا مرجعکم, پھر ہماری طرف تمہارا پلڑنا ہے. فننبئکم بما کنتم تعملون, پھر ہم تمہیں بتائیں گے جو تم کرتے رہے. ہم چونکہ دمال و دولت دنیا میں ایسے مغرور ہو جاتے ہیں اور ایسے بہک جاتے ہیں کہ اس کی اصل حقیقت کو نہیں جانتے. یعنی انسان حالانکہ دوام کا خواہش مند ہے, اس کی اصل حد اصل چاہت کمال کا حصول ہے, لیکن عجیب بات یہ ہے کہ جن چیزوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے نہ ان کے لیے کمال ہے نہ زوال سے بچنا, ان میں دوام تو ہے ہی. اس کی مثال دی جا رہی ہے, انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناہ من السماء, کہ جس حیات دنیا کو کے پیچھے تم پڑے ہوئے ہو کہا اس کی مثال ایسی ہے, کما ان جیسے پانی, انزلناہ من السماء اسے ہم نے آسمانوں سے برسایا, فاختلط بہ نبات الارض جب بارش ہوئی زمین پر پانی اترا, جلسی ہوئی سر زمین کو اس نے تر و تازہ کر دیا. فاختلط بہ نبات الارض بس گہری ہو گئی اور گاڑی ہو گئی اس سے زمین کی نبات, یعنی سبزہ ایک ایک کر کے پھوٹا حتیٰ کہ مخملی فرش بچ گئی. ایک ایک کر کے فصل ہوگی, روپہلی فصلیں کھڑی ہو گئی. کیا بہار آئی کہ بس گاڑی ہوتی چلی گئی اس سے زمین کی نباتات, زمین کی پیداوار. مما یاکل الناس, ان چیزوں سے جس کو لوگ کھاتے ہیں, والا انعام اور جس کو جانور کھاتے ہیں. چارہ بھی پھیل گیا, ہماری فصلیں بھی اکھڑی ہوئی. حتی اذا اخذت الارض زخرفہا, حتی کہ جب لے لی زمین نے اپنی خوبصورتی, حتی کہ جب زمین سج سج دھج کے تیار ہو گئی, یعنی جرستی ہوئی زمین, اس کو تو دیکھنا بھی گوارا نہیں ہوتا, لیکن برسات کے موسم میں جب ہر طرف سبزہ ہی سبزہ پھیل جاتا ہے تو مردہ دلوں کی شریانوں میں بھی خون دوڑنے لگتا ہے, پتھروں میں بھی لگتا ہے کہ شاید رواں ہو گئی, ان کی رگوں میں بھی لگتا ہے ایسی خون کی روانی جاری ہو گئی. تو کہا جب ایسا ہو گیا کہ زمین نے اپنی سجدج بنا لی, وزینت اور زینت پکڑ لی, سج گئی زمین سبزے سے, وزن اہلھا اور زمین کے رہنے والوں نے گمان کر لیا, انہم قادرون علیہا کہ یہ جو فصلیں ہماری تیار کھڑی ہیں, زمیندار نے کہا تو یہ میری فصلیں ہیں نا, بس کاٹنے کی دیر ہے, کھریان تیار ہو جائے. باغ والے نے سوچا کہ لہلہارا ہے ہمارا باغ اور ایک سے ایک بڑھ کر پھلوں کی فصل تیار کھڑی ہے, اب فصل بس صرف یہ پھل توڑنے کی دیر ہے, منڈی میں جانے کی دیر ہے, پیسے ہی پیسے ہو جائے, دولت کی ریل پیر ہو جائے. کانہم قادرون علیہا, اب انہیں سمجھا کہ ہم اس پر قادر ہیں, بس صرف اب اتنی سی کسر باقی ہے کہ اس کو توڑ کے گھر لے جائے. اللہ فرماتا اتاہا امرنا, اچانک ان پر ہمارا عذاب آیا. امر کا معنی یہاں عذاب ہے, اچانک ان پر ہمارا حکم آ گیا. لیلن و نہارن, کبھی رات کو کبھی دن کو. وہ جو کہ ساری کائنات کا مالک ہے نا, اسی اس بات کا پابند تو نہیں ہے کہ دن کی روشنی میں عذاب بھیجے یا رات کی تاریکی میں, جب چاہتا فیصلہ کر لیتا کبھی رات کو کبھی دن کو. قرآن کی میں اور بھی کئی جگہ اس مضمون کو دوہرا ہے. کام جب پکڑنے پہ آتے ہیں نا تو کبھی کھیلتے ہوئے لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں, کبھی سوئے ہوئے لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں, کبھی دن کو پکڑ لیتے ہیں کبھی رات کو پکڑ لیتے ہیں. تو کبھی رات کو کبھی دن کو ہمارا عذاب آیا, ہمارا حکم آ گیا. فجعلناها حصیدا, اب جو اللہ کا عذاب آیا تو فصلیں جو پکی کھڑی تھی ان پر ایسی ہوا چلی کہ ہم نے اس کو کر دیا کٹا ہوا, بہت سا بنا کر. سائیکلون جب آتا ہے
تو آپ جانتے ہیں جہاں سے گزرتا ہر چیز کو جلاتے ہوئے گزر جاتا، یا تیز آندھی آتی ہے تو پکی ہوئی فصل تنکا تنکا ہو کے رہ جاتی، بارشیں ضرورتوں سے زیادہ ہوتی ہیں۔ تو ہم نے خود اپنے دیہات میں دیکھا کہ جب بارشیں رکتی ہیں تو وہاں دیکھا کہ بعض اور تیز ہوائیں ساتھ چلتی ہیں، تو بعض وقت گندم کی فصل کیا اس کے جو کھڑے ہوتے ہیں تنے ان کا بھی نام و نشان نہیں ملتا، اور فصلوں میں جھاڑو لے کر عورتیں اکٹھا کر رہی ہوتی ہے دانے جو کہیں تھوڑا بہت بچ جاتا ہے۔ قوم سارے پہ جب عذاب آیا تھا تو یہ دوسری قوموں کی نسبت کہا جاتا بہت صحت مند لوگ، ان کو بار بار سارے علیہ السلام نے تنبیہ کی، حتیٰ کہ آخری 3 دن دے دیے کہ اگر 3 دن میں بھی تم نے ہدایت قبول نہ کی تو 4th دن نہیں آئے۔ لیکن جب قومیں بگڑ جاتی ہیں پھر نہیں، انسان کا عجیب حال ہے۔ سیادت عالی شاہ بخاری کہا کرتے تھے کہ انسان بھی عجیب ہے کہ یہ جھکنے پہ آتا تو پتھروں کے سامنے جھکتا، اور اکڑنے پہ آتا تو خدا کے سامنے اکڑ جاتا، عجیب حال ہے۔ یعنی جن چیزوں سے پتھروں میں بھی شگاف پڑ جاتے ہیں، اس کے دل میں ان چیزوں سے ایک سوتا تکلیف ہو۔ اور شاہ جی کے بارے میں یہ مشہور ہے، وہ کہتے تھے کہ میں نے زندگی بھر چٹانوں کو پکارا، نہ بلکہ کہتے تھے مردہ دلوں کو پکارا، میں نے اگر چٹانوں کو پکارا ہوتا تو میں بھی شگاف پڑ جاتا، میں نے اگر مردہ لوگوں کو پکارا ہوتا شاید وہ بھی زندہ ہو جاتے، لیکن میں نے ایسے انسانوں کو پکارا جن کے دل مردہ ہو چکے۔ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر، اسے سخت کسی کو نہیں دیکھا جیسے انسان کو دیکھا۔ اللہ فرماتا یہ نشانیاں تمہیں دکھاتے ہیں کہ اگر فصلیں اجڑتی ہیں تو تمہاری فصل اجڑتے کیا دیر لگے گی۔ تو قومیں سارے نہیں مانی، 3 دن کے بعد عذاب آیا تو ایسا شدید آیا کہ ان کی لاشیں اس طرح سارے ملک میں پھیلی ہوئی تھی، ساری ان کی بستیوں میں، جیسے کھجور کے تنے کٹ کے گر جاتے، لاشیں لاشیں، کوئی ان کا کوٹھا سلامت نہ رہا، کوئی کڑی نہ بچی، کوئی عمارت نہیں بچی، سب عمارتیں ڈھہ گئی اور جگہ جگہ ان کی لاشیں پھیل گئی۔ یہ وہ تاریخ کی حکایتیں نہیں بلکہ شہادتیں ہیں کہ اللہ کی قدرتوں کو بے امامت سمجھو۔ واللہ یدعو الی دار السلام ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ فرماتا ہے تمہیں صرف تنبیہ کرنا، ڈرانا دھمکانا مقصود نہیں ہے، تمہیں بتانا تو یہ ہے کہ اللہ تمہیں دعوت دے رہا ہے دار السلام کی۔ دار السلام کہتے ہیں جنت، کیا اندازہ کرو تمہیں شیطان ہلاک کر لے جا رہا، اور قوموں کی تاریخ گواہ ہے کہ قوموں کی قومیں ہلاک ہوئی۔ ہم تمہیں وارننگ دے رہے ہیں بار بار، ادھر سے پلٹو، اللہ کے رسول کی دعوت کو قبول کرو، اور اس کا انجام کیا ہوگا، دار السلام پہنچ جاؤ گے۔ دار السلام سلامتی کا گھر یعنی جنت۔ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور اللہ صراط مستقیم کی جسے چاہتا ہدایت دیتا ہے، یہ اس کی مشیت اس کی حکمت سے الگ نہیں ہے۔ اس کی حکمت کا فیصلہ یہ ہے کہ جو اس کی صراط مستقیم اس سے مانگتا ہے وہ اس کو ہدایت دیتا ہے، جو اس سے نہیں مانگتا اس کو بھی ہدایت نہیں دیتا۔ اس لیے جہاں وہ یہ کہتا ہے نا کہ وہ ہم جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے، یقیناً جسے وہ چاہے گا ہدایت ملے گی، لیکن چاہے گا کسے، جو خود چاہے گا، جو اللہ سے توفیق مانگے گا، جو اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے گا تب اللہ چاہے گا کہ اس کو ہدایت دے دی جائے اور اس کو صراط مستقیم، یہاں صراط مستقیم سے مراد وہ راستہ ہے جو انسان کو جنت تک پہنچا دیتا۔ لیکن جنت یوں کھیل تو نہیں ہے، یعنی ایسا تو نہیں ہے سمجھے کہ یوں ہی مل جاتی۔ شیخ مجذوب نے کہا تھا بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں۔ اس کو چاروں طرف سے خواہشات سے لیپ دیا گیا، باہر سے اس کو روک رکھا اس کا ہر راستہ ہماری خواہشات نے، کیونکہ آدمی خواہشات کا پتلا، جو آدمی خواہشات کے طلسم کو توڑے گا اس کے بعد راستہ شروع ہوتا ہے اللہ جنت کی طرف جانے کا۔ اسی کو بڑا مہنگا بھی ہے، بڑا مشکل بھی ہے، آسان نہیں۔ للذین احسن الحسنى وزیادہ، جنت صرف خواہش سے نہیں ملتی، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو احسان کریں۔ احسان ایک اصطلاح ہے حدیث کی اور قرآن کریم کی، ایک مقام ہے جو اطاعت سے بہت آگے ہے۔ جب حضور سے پوچھا گیا تھا، مشہور حدیث ہے جس کو حدیث جبریل کہتے ہیں، کہ جبریل تشریف لائے تھے اور صحن مسجد میں غالباً حضور تشریف فرمائے تھے، کئی صحابہ بھی بیٹھے تھے، وہ تشریف لائے انسانی لباس، ہزدہیا قلبی کی شکل میں، وہ بڑے خوبصورت صحابی تھے، جب آتے تو وہ ان کی شکل میں آتے تھے۔ حضرت عائشہ کہتے ہیں میں نے خود دیکھا انہیں بیٹھے ہوئے،
میں اندر آنے لگی حضور، میں دیکھا کہ پیچھے مجھے اس کی پیچھا پچھلا ایسا نظر آیا تو میں واپس چلی گئی، تو بعد میں حضور آیا. ہاں تو کہتا ہوں پیچھے سے میں نے پہچان لیا کہ دہیا قلبی. تو کہا میں نے بعد میں کہا کہ دہیا کیا کرنے آئے تھے؟ فرمایا دہیا نہیں آئے تھے، جبریل آئے تھے تمہیں سلام کہتے تھے. تو جبریل آئے اس طرح لیکن کسی نے ان کو پہچانا نہیں. حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ ہم ان کو دیکھ کے حیران ہی ہوتے رہے کہ وہ چلا گیا، کہ حیران ہم دو باتوں سے تھے، کہ اس کے اجلے صاف ستھرے کپڑے دیکھ کر سمجھتے تھے کہ یہ شخص پڑوس سے اٹھ کے آیا، یہی مدینے کا آدمی. اگر یہ سفر سے آیا ہوتا تو یقین اونٹ پر چڑھ کے آتا نا، گھوڑے پر چڑھ کے آتا، تو اس کے کپڑے یقین گندے ہو گئے ہوتے یا اس میں ریت پڑی ہوتی، کہیں گرد آلود ہوتے، یہ تو یہی سے اٹھ کے آیا. لیکن جب ہم میں سے اس کو کوئی بھی نہ پہچان سکا پھر ہم سمجھے کہ نہیں تو مسافر ہے، باہر سے آیا، تو پھر اس کے کپڑے گندے کیوں نہیں؟ کہا بھی اسی میں پریشان ہو رہے تھے کہ اس نے جو حضور سے سوال و جواب کیے اس نے ہمیں اور حیران کر دیا. میں تو اس کے بیٹھنے کے انداز نہیں حیران کی. آخر کہا السلام علیکم یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کو محمد کہہ کے بلاتے، صحابہ یہ جرت نہیں کرتے تھے، خود یا رسول اللہ کہتے تھے. وہ سامنے آ کے دو زانو ہو کے بیٹھے، حضور بھی دو زانو ہو کے بیٹھے تھے پہلے ہی. انہیں بجائے اپنے گھٹنے میں ہاتھ رکھنے کے حضور کے گھٹنے پکڑ لی. اب اس نے بیٹھتے ہی سلام کہنے کے بعد پوچھا کہ من ایمان یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد ایمان کسے کہتے؟ آپ نے اس کی تشریح فرمائی. پھر پوچھا من اسلام یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اسلام کی تشریح فرمائی. پھر پوچھا من احسان یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد احسان کیا ہے؟ میں بتانا صرف یہ چاہتا ہوں. فرمایا انت عبد اللہ کانک تراہ فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَهُوَ يَرَاكَ، کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے، وہ تمہارے سامنے ہے. اس کی نماز پڑھو تو اس طرح پڑھو کہ میرا آقا سامنے ہے، میں اس کو سجدہ کر رہا. اور اگر یہ کیفیت پیدا نہ کر سکو تو یہ کیفیت تو ہونی چاہیے نا کہ وہ تمہیں دیکھ رہا، اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر نماز کیسی؟ کہا یہ ہے احسان کہ یا تو آدمی اس بات کا یقین رکھے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا، اور اگر یہ اتنی بڑی چھلانگ نہیں مار سکتا تو میرا آدمی یہ تو سمجھے نا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا. اس کے بعد پوچھا مطلب سا یار یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا کہ مسئول صاحب سے زیادہ نہیں جانتا. مسئول اس کو کہتے ہیں جس سے پوچھا جا رہا، یعنی حضور خود، اور سائل وہ پوچھنے والا. فرمایا مسئول صاحب سے زیادہ نہیں جانتا، یعنی تم بھی نہیں جانتے قیامت کب آئے گی، میں بھی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی، یہ صرف اللہ جانتا. انہوں نے کہا اچھے کو اچھا کچھ علامتیں بیان فرما دیجئے. آپ نے اسی علامتیں بیان فرما، یہ اتنی باتیں کرنے کے بعد اس نے سلام کہا اور باہر چلے گا. تو حضور نے چند لمحوں کے بعد حضرت عمر فاروق سے غالباً فرمایا کہ عمر ذرا جانے والے کو واپس لانا. جب وہ باہر نکلے تو کوئی نام و نشانی نہیں تھا کہ اس کو زمین کھا گئی، کہاں چلا گیا وہ. حیران ہو کے آئے گا باہر تو کوئی بھی نہیں، کہ آخر اتنی جلدی تو آدمی نہیں جا سکتا کہیں. آپ مسکرائے، فرمایا جبریل آئے تھے اور تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، یہ جبریل تھے. تو یہ حدیث جبریل مشہور ہے. اس میں جس کو مقام احسان کے طور پر بتایا گیا ہے کہ تم اللہ کی بندگی اس طرح کرو گویا اسے دیکھ رہے اور یا وہ تمہیں دیکھ رہا. تو ان لوگوں کے لیے جو اس طرح اللہ کی بندگی کرتے ہیں ان کے لیے الحسنہ ہے نیکی، کہ ہم اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائیں، یعنی ہر نیکی کا ہم نے ایک بدلہ مقرر کر دیا ہے وہ ہم اس کو دیں گے، اور ساتھ ہی فرمایا بس زیادہ، اس سے زیادہ بھی دیں گے. دیکھو زیادہ عربی کا لفظ بھی ہے اور اردو کا لفظ بھی اور پنجابی کا بھی، سب کا ایک ہی معنی، کم سے زیادہ بھی دیں گے. زیادہ سے مراد کیا ہے؟ حسنہ سے مراد تو وہ قانون کے مطابق بدلہ ہے، اور زیادہ سے مراد اللہ کا فضل. تو کہا ہم ان کو نیکی، ہر نیکی کے بدلے میں نیکی دیں گے اور زیادہ بھی دیں گے. ولا یرحق وجوہہم قطرا، اور کبھی نہیں چھائے گی ان کے چہروں پر تاریکی. قطر تاریکی اور سیاہی کو کہتے ہیں. اس سے مراد وہ سیاہی ہے جو مایوس اگر آدمی ہو جائے نا کسی بڑی چیز کے ملنے سے تو جو چہرے پر چھا جایا کرتا، جس کو بڑی امید ہو کہ میں پاس ہو جاؤں گا امتحان میں، کہ اچانک رزلٹ آئے تو پتہ چلے کہ تم تو فیل ہو گئے، سارے پیپروں میں فیل. اب اس کا چہرہ دیکھو کیسے جھلس جاتا ہے. تو وہ ناکامی کی اور نا امیدی کی کا تاریکی ان مومنوں کے چہروں پر کبھی نہیں چھائے گی. تم دیکھو کہ اللہ کی رحمت سے تمہیں مایوسی کبھی نہیں ہوگی. ولا ذلہ، اور نہ وہاں لوگوں کے سامنے وہ ذلیل ہوں گے، اللہ ان کی عزتوں کی بھی حفاظت کرے گا. جیسے اقبال نے کہا تھا کہ یا اللہ میں اس قابل کہاں ہوں کہ تو میرا حساب کتاب لے، میں اس قابل نہیں، لیکن اگر میرا حساب کتاب لینا ایسا ہی ناگزیر ٹھہرے تو حضور کے سامنے نہ لینا، بڑی شرم آئی. وہاں جوتے پڑے تو میں حضور کے سامنے
یہ ذلت برداشت نہیں کر سکوں. تو کہا یہ اللہ اپنے مومنوں کو ذلیل نہیں ہونے دے. اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون, یہی لوگ ہیں جنت والے اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. والذین قسموا السیئات جزاء سیئۃ بمثلہا وترہقہم ذلۃ, اور جن لوگوں نے برائیاں کمائی, جیسے نیکی کا صلہ ہے برائی کا بھی تو صلہ ہے, جو عادل ہوتا ہے اس کے یہاں صرف اچھے کام کرنے والوں کو صلہ ہی نہیں ملتا, برے لوگوں کو بھی سزائیں بھی ملتی. عدل کا تقاضے میں دونوں کا دونوں پلڑے برابر رہتے ہیں. تو کہا جن لوگوں نے برائیاں کمائی, جزاء سیئۃ بمثلہا, ہم ہر برائی کا بدلہ اس جیسا دیں گے, ایک برائی کا بدلہ ایک برائی. وترہقہم ذلہ, اور ساتھ مزید یہ کہ ان پر ذلت چھا جائے گی, وہ سب کے سامنے ذلیل بھی ہوں. یہاں یہ نہیں فرمایا کہ ان کے چہرے پر تاریکی چھائے گی, لیکن اگلا جو جملہ ہے اس میں یہ کمی پوری ہو جاتی ہے. فرمایا مالہم اپنے کانما اغشیت وجوہ, یوں سمجھیے کہ ڈھانپ دیے جائیں گے ان کے چہرے, کتام من اللیل, شب دیجور کے ٹکڑوں سے, کتام من اللیل مظلما, تاریک رات کے ٹکڑوں سے ان کے چہرے ڈھانپ دیے جائیں گے. مطلب یہ ان کے چہروں پر گہری تاریکی چھا جائے, مایوسی چھا جائے, کیونکہ ان کو راستہ بھی تو نہیں ہوگا, کہاں جائیں گے. مالہم من اللہ من عاصم, یہ اس کے درمیان بھی ہے جس کو میں نے چھوڑا, کہا وہاں ان کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا, اللہ سے کون بچائے. یہ ہمارے پتہ نہیں کن بیوقوفوں نے یہ سہارے بنا رکھے ہیں کہ خدا جو پکڑے چھڑا لے محمد, محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا, اس سے بڑی ناہنجار بات اور کوئی نہیں ہو سکتا. یاد رکھو اللہ اگر پکڑ لے تو کوئی نہیں چھڑا سکتا, اس سے پہلے پہلے جس کو چھوڑنا ہوگا نا پروردگار خود عزت بخشیں گے. سب سے زیادہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ شفاعت فرمائیں, چنانچہ آپ جن کی شفاعت فرمائیں گے اللہ ان کو بخشے گا. لیکن جن کی شفاعت کی اجازت نہیں ملے گی, نہ حضور شفاعت فرمائیں گے نہ اللہ ان کو بخشے. شفاعت حضور کریں گے, انبیاء بھی کریں گے, اولیاء بھی کریں گے, بلکہ بعض ایسے لوگ بھی کریں گے جو ان میں کسی میں بھی نہیں ہوں گے. مثلا کسی کے چھوٹے بچے مر گئے بچپن میں اور اس نے واقعی صبر دکھایا ماں باپ نے, یہ چھوٹے بچے قیامت کے دن ان کی سفارش کریں گے اور ان کو جنت میں لے کے جائیں گے اپنے ساتھ. اور حضور نے یہاں تک فرمایا کہ بعض لوگ اس کو تمنا کریں گے, کاش ہمارے باقی بچے بھی چھوٹے ہی مر گئے ہوتے, آج ہماری وہ بھی سفارش کر. اس کی رحمتیں بے پناہ ہیں. اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, یہ وہ لوگ ہیں, یہی لوگ ہیں جہنم والے, آگ والے, وہم فیہا خالدون, اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اللہ اسے قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.